أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. آئیے محترم ناظرین، اب ان آیات مقدسہ میں آنے والے الفاظ کے معانی جانتے ہیں. حتی یتبین، یہاں تک کہ واضح ہو جائے، الخیط الابید، سفید دھاگا، خیط الاسود، سیاہ داغا. اتمو، تم پورے کرو، فلا تقربوها، پس تم ان کے قریب نہ جاؤ. یبینو، واضح فرماتا ہے، ولا تاکلوا، اور تم نہ کھاؤ، وتدلو بہا، اور تم انہیں لے جاتے ہو. اب ان آیات مبارکہ کا اردو ترجمہ جانتے ہیں. اور کھاؤ پیو، یہاں تک کہ ظاہر ہو جائے تمہارے لیے سفید ڈورا سیاہ ڈورے سے صبح کے وقت. پھر پورا کرو روزہ کو رات تک، اور مباشرت نہ کرو ان سے جب کہ تم اعتکاف بیٹھے ہو مسجدوں میں. یہ اللہ کی حدیں ہیں، ان کے قریب بھی نہ جانا. اسی طرح بیان فرماتا ہے اللہ تعالیٰ اپنی آیتیں لوگوں کے لیے تاکہ وہ تقوی اختیار کر لیں. اور نہ کھاؤ ایک دوسرے کا مال آپس میں ناجائز طریقے سے، اور نہ رسائی حاصل کرو اس مال سے حاکموں تک، تاکہ یوں کھاؤ کچھ حصہ لوگوں کے مال کا ظلم سے، حالانکہ تم جانتے ہو. آئیے اب آخر میں ان آیات مقدسہ کی تفسیر جانتے ہیں. علامہ قرطبی کے نزدیک خیط الابیض سے مراد صبح صادق کا طلوع ہے، یعنی وہ روشنی جو دائیں بائیں پھیلتی ہے. صحیح بخاری میں ہے کہ حضرت عدی بن حاتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا خیط ابیض اور خیط اسود اس سے مراد سفید اور سیاہ دو دھاگے ہیں؟ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نہیں، بلکہ اس سے مراد رات کی تاریکی اور دن کی روشنی ہے. اس آیت مبارکہ میں پہلے روزے کی ابتدا کا وقت بتایا، پھر ساتھ ہی اس کے اختتام کا وقت بھی بیان فرمایا. صبح صادق سے لے کر رات آنے تک روزہ رکھا جائے. اگر کوئی معتکف ہو یعنی اعتکاف بیٹھا ہو تو اس کے لیے رات کو بھی اپنی بیوی سے مقاربت یعنی مباشرت جائز نہیں. ساتھ ہی یہ واضح فرما دیا گیا ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی حدود ہیں، اللہ تعالیٰ کی قائم کردہ حدود کو توڑ کر آگے نکل جانے کا خیال ہی مت کرو. تمہاری سلامتی اور بھلائی اسی میں ہے کہ ان کے نزدیک تک مت جاؤ. جن چیزوں سے اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا ہے ان کے پاس بھی نہ جاؤ. دوسری آیت مبارکہ میں اسلامی نظام معاشیات کا ایک اور قاعدہ بیان ہو رہا ہے، یعنی ناجائز طریقہ سے لوگوں کے مال نہ کھاؤ. علامہ قرطبی اس کی تفسیر میں لکھتے ہیں کہ وہ شخص جس نے ایسے طریقے سے مال حاصل کیا جس کی شریعت نے اجازت نہیں دی، تو اس نے گویا باطل طریقے سے مال کھایا.
اس میں جوا، دھوکہ دہی، زبردستی جھین لینا، کسی کے حقوق کا انکار کرنا اور وہ مال جسے اس کے مالک نے خوشی سے نہ دیا ہو، سب عقل باطل میں حرام میں شامل ہیں۔ یہاں تک کہ اگر کوئی شخص رشوت دے کر یا جھوٹی قسم کھا کر یا جھوٹی گواہیاں دلوا کر اپنے حق میں فیصلہ کروا لے تو قاضی کا فیصلہ بھی حرام کو حلال نہیں کر سکتا۔ ایک حدیث شریف کے مفہوم کے مطابق کسی مسلمان بھائی کا حق جو حرام اور ناجائز طریقے سے لیا گیا ہو وہ دوسرے کے حق میں آگ کا ٹکڑا ہے۔ دور جاہلیت میں دوسروں کے مال ناجائز طور پر کھانے کا یہ بھی ایک مروج طریقہ تھا جو اب بھی ہے کہ حکام کو رشوت دے کر ان سے اپنے حق میں فیصلہ کرا لیا جائے۔ اس ناپاک طریقے کی ممانعت فرما دی گئی ہے۔ لفظ فریق کا معنی گروہ بھی ہے اور کسی چیز کے حصہ اور جز کو بھی فریق کہتے ہیں۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ کریم ہمیں قرآن و حدیث پڑھنے، سیکھنے اور پھر ان پر کما حق کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ نیکسٹ ویڈیو تک فی امان اللہ۔